بسم الله الرحمن الرحيم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ان کا سوال ہے کہ زید نے اپنی کمائی سے کچھ سونے کی چیز اپنے گھر والوں کے لیے گفٹ کے طور پر خریدی کسی وجہ سے وہ دے نہیں پایا لاک ڈاؤن وغیرہ کی وجہ سے تو زکوٰۃ کون دے گا اگر اس پر ایک سال گزر گیا تو پھر زکوٰۃ زید ہی دے گا چونکہ ابھی اس نے تملیک نہیں کیا ہے گھر والوں کو مالک نہیں بنایا ہے اگر ایک سال نہیں گزرا اور پھر اس نے تحفہ پیش کر دیا تو اب جس کے پاس وہ بطور تحفہ ہے اس پر اس کو اگر ایک سال گزر جائے تو پھر انہیں زکوٰۃ دینی پڑے گی